नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास शो क्या कहता है इस्लाम। मैं हूं पिनाज और आज वो सवाल हम अपने शो में उठाएंगे, क्या एक मुसलमान के लिए उसका मजहब पहले है या फिर उसका देश पहले है, देश की सुरक्षा अखंडता पहले है, या फिर उसकी कम्युनिटी के लोग जो हैं अगर वो सवालों के घेरे में आते हैं तो उनके साथ खड़े होना, मुस्लिम ब्रदरहुड दिखाना, ये ज़्यादा ज़रूरी है। तो देश बड़ा या फिर मजहब, इसी पर हम बात करेंगे कि इनको लेकर कुरान हदीस जो हैं वो क्या कहती हैं, या फिर लोगों को जानबूझ के बरगलाया जाता है, सिर्फ एक एजेंडा के तहत उन्हें गलत इंटरप्रिटेशन दी जाती है और इसलिए बार बार क्वेश्चंस जो हैं वो उठते हैं। हमारे साथ दो खास मेहमान इस वक्त जुड़ चुके हैं। इस्लामिक स्कॉलर हमारे साथ डॉक्टर शमशुल हसन जुड़े हैं, आपका स्वागत है। और एडम सीकर हैं, एक्स मुस्लिम हैं, मूलतः पाकिस्तान के हैं और इस्लाम अब छोड़ चुके हैं, लेकिन इस्लाम को उन्होंने करीब से स्टडी किया है, एक लंबे अरसे तक फॉलो किया है। ये सवाल एक बार फिर इसलिए खड़ा हुआ है, मैं इस्लाम की नज़र से सवाल को समझना चाहती हूँ, लेकिन सवाल इसलिए खड़ा हुआ कि जैसे ही हिंदुस्तान में PFI पर बैन लगता है तो बड़े तादाद में मुस्लिम तबका जो है वो आता है, मुस्लिम नेता आ जाते हैं। वो समझ में आता है कि ठीक है उनके अपने राजनीतिक एजेंडे हैं, लेकिन मुस्लिम तबका भी एक बड़े तादाद में आता है और वो कहता है कि भाई ये गलत हो रहा है, ये मुसलमानों पर अत्याचार हो रहा है, उनकी आवाज़ को दबाने की कोशिश हो रही है। और ये सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं, कई बार अलग अलग मुल्कों में इस तरह के पैटर्न दिखे हैं, जब चाहे बुर्का बैन किया हो या कोई भी कारण दिया हो इर्द गिर्द। तो सवाल ये उठता है कि अगर एक देश की अखंडता पर, उसकी सुरक्षा पर अगर कोई खतरा है, चाहे वो एक धर्म विशेष के लोगों से जुड़ा हुआ ही संगठन क्यों ना कर रहा हो, तो अगर उस पर सवाल उठते हैं हसन साहब, तो उसको क्या धर्म से जोड़ना ज़रूरी है? क्या कुरान कहता है, हदीस कहती हैं कि पहले मजहब है बाद में मुल्क है? देखिए बहन, बड़ा मुश्किल सवाल आपने सामने पेश किया है, लेकिन दो नज़रिए एक साथ चलते हैं। एक होता है देश प्रेम और दूसरे होता है वो मज़हब, जो दीन है। जो दीन है वो किसका दीन है ये देखना पड़ेगा। मुसलमान, सारे मुसलमान जो हैं वो सही दीन पर हैं ये कहना बहुत मुश्किल है, इसलिए कि यहाँ बहुत से घालमेल और डाइल्यूशन हो चुका है, बहुत पोल्यूटेड हो चुका है। इस्लाम पोल्यूटेड नहीं हुआ है बल्कि मुसलमान हो चुका है। मुसलमान कोई और है, इस्लाम कोई और है। इस्लाम सलामती सिखाता है और जहाँ पीस है और सलामती है, सलामन सलामा जहाँ पे है, वही जो है वो सही ज़िंदगी को आगे बढ़ाने का एक ज़रिया है और उसी का नाम जो है वो मज़हब है। कोई मज़हब, हमारा जो दीन इस्लाम है वो ये नहीं सिखाता है कि आप हाथों में तलवार उठा लीजिए और बेगुनाह लोगों को कत्ल कर दीजिए। हम किसी को दिल दुखाने के लिए हमारा मज़हब नहीं सिखाता। हमारा मज़हब इतना पुख्ता है तो कि हमें बताया जाता है कि पड़ोसी मुझे नहीं लगता कि दुनिया का कोई भी मजहब ये कहता होगा कि तलवारें लो या मारो आपसे। लेकिन सर, मेरा जो सवाल था आपको, मैं सीधा सीधा ये पूछ रही हूँ कि अगर एक प्रैक्टिस मुस्लिम है, अगर कोई प्रैक्टिस मुस्लिम है और कोई संगठन जो मुस्लिम संगठन है वो देश के खिलाफ कुछ कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल चलिए PFI का एग्जाम्पल ले लेते हैं, उसको आपकी एजेंसीज जब उसकी जांच करती हैं उसमें कुछ गलत निकलता है, उसको बैन किया जाता है, तो मुसलमान बड़ी तादाद में सड़कों पर उतरते हैं, कहते हैं ये गलत है, ये मुसलमानों की आवाज़ दबाने की कोशिश है। जबकि एक संगठन जो देश विरोधी गतिविधियों में लिप्त है, अगर उस पर कार्रवाई हो रही है तो आपको अपने देश को पहले रखना चाहिए ना, आपको उसे मुस्लिम चश्मे से नहीं देखना चाहिए, या मुस्लिम ब्रदरहुड पहले आता है देश से? हाँ बिल्कुल सही। नहीं, आपने जो है बात जो है वह सही कही है और हम लोग भी इसके बारे में जो है वो तशवीश में हैं। सवाल ये है कि जो एक संगठन है शुरू में जो है वो चलता है कोई एक मज़हब को लेके या एक कम्युनिटी को ले करके, कोई जो है वो पार्टी चल रही है और फंडिंग उसकी हो रही है, होते होते क्या ज़रूरी है कि वो अपनी सही रास्ते पे हो, बाद में जो है वो दूसरे रास्ते पे भी जा सकती है। अब जब PFI है उसने जो है वो आपको शक के घेरे में आ गई, तो जब शक के घेरे में आ गई तो हमारी अदालत है, अदालत फ़ैसला कर दे और करने के बाद उसको बैन कीजिए या उसको सज़ा दीजिए। उन लोगों के सारी चीज़ों को जो कसूरवार हैं उनको जो है वो उनके कसूर के हिसाब से आप उन्हें सज़ा दीजिए। कौन मना कर रहा है? तो हम तो बिल्कुल नहीं चाहते, हम तो देश प्रेम चाहते हैं। मुस्लिम ब्रदरहुड मतलब मजहब से पहले, एक सच्चे मुसलमान के लिए मजहब से पहले मुल्क है। मुल्क है, हाँ, हम मुल्क रहेगा तो मजहब रहेगा।
جب ملک ہی نہیں رہے گا تو مذہب کیسا رہے گا؟ بہت بڑھیا بات کہی حسن صاحب نے. لیکن ایڈم سیکر بھائی ہمارا ملک ہے, اگر ہمارے یہاں سلامتی نہیں ہوگی, ہمیں ڈر لگے گا, ہم گھر سے باہر نہیں نکل سکتے, اپنی جیوکا ارجت نہیں کر سکتے ہیں, تو ہم کیا کریں گے؟ ہماری زندگی کو خطرہ ہوگا تو ہمارا مذہب کہاں رہے گا؟ ہم خود ہی نہیں بچیں گے. ہمارے اوپر کوئی نیوکلیئر بم چھوڑ دے, ہمیں پنگور بنا دے, تو ہم پنگور بنا دے گا تو ہم جو ہے وہ نماز کیسے پڑھیں گے؟ ہم وضو کیسے کریں گے؟ اچھا یہ تو نماز وضو کی بات چھوڑ دیجئے, ہم دوسروں کی مدد کیسے کریں گے؟ ہم ایک ہیومینٹی کو, ایک آدمی کو دوسرے کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے, ہم دوسرے کی مدد کیسے کر سکیں گے جب ہمارے پاس ہاتھ پیر نہیں ہوں گے؟ اگر ملک رہے گا تو ہی تو پہلے مذہب تو رہے گا. ہمارے دیش کی سلامتی چاہیے. جی ملک رہے گا تو ہی مذہب رہے گا, پہلے دیش کی سلامتی ہے, پھر تو خود کی سلامتی ہوگی, تب خود سرکشت رہیں گے. آپ نے بہت بڑھیا بات کی ہے حسن صاحب, کیونکہ اسی منچ پر کئی بار ایسے اسکالرز بھی آئے ہیں جنہوں نے کہا کہ نہیں, اسلام پہلے ہے, بعد میں کوئی دوسری چیز آتی ہے. لیکن اگر ہم ٹھیک ہے, آپ کا ویو پوائنٹ ہو سکتا ہے, لیکن کیا قرآن حدیثوں میں بھی ایسا لکھا ہے ایڈم سیکر کہ مسلم بردرہڈ سے پہلے, مسلم کانسیپٹ سے پہلے آپ کے لیے دیش ہے؟ نہیں, کلیئرلی نہیں. بھائی دیکھیے, دیش یہی تو بات ہو رہی تھی. ایک سے حسن صاحب, آپ نے اپنا ویو پوائنٹ دیا ہے. ایڈم سیکر, آپ کے ویو پوائنٹ کو ہم بالکل سلام کرتے ہیں, لیکن ایڈم سیکر ایک قرآن کی آیت یا حدیث پیش کرنا چاہ رہے ہیں جو سیدھے سیدھے کہتی ہے ایسا نہیں ہے. آپ پھر اس کو کاؤنٹر کیجئے گا. ایڈم سیکر, قرآن میں اور سنہ میں ایک کانسیپٹ ملتا ہے الولاء والبراء کا. یہ کانسیپٹ بہت سمپل کانسیپٹ ہے کہ کس سے دوستی رکھنی ہے اور کس سے دشمنی رکھنی ہے, اور دوستی اور دشمنی الولاء والبراء. ہمارے ڈاکٹر پروفیسر مولانا اس چیز کو بہت اچھی طریقے سے جانتے ہوں گے. اس کو اگر ہم قرآن کی چیپٹر نمبر 60 سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 4 کے اوپر سے دیکھیں تو میں ایک سمپل ٹرانسلیشن پہلے پڑھ دیتا ہوں, پھر آپ سمجھ لیجئے گا. تمہارے لیے ڈاکٹر اسرار احمد کی ٹرانسلیشن پڑھ رہا ہوں. تمہارے لیے بہت اچھا نمونہ ہے ابراہیم اور اس کے ساتھیوں میں, جب انہوں نے اپنی قوم سے برملا کہا کہ ہم بالکل بری ہیں تم سے اور ان سے جنہیں تم پوجتے ہو اللہ کے سوا. ہم تم سے منکر ہوئے اور اب ہمارے اور تمہارے درمیان عدوت ہے اور بغض کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. مینز لڑائی, بغض, ایک دوسرے سے نفرت رکھنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے جب تک کہ تم سب ایمان نہ لے آؤ. قرآن کے اس کانسیپٹ کے مطابق ابراہیم کی اس بات میں ایک بہترین نمونہ ہے. ابراہیم ایک علاقے میں تھا جہاں پہ سب لوگ بت پرست تھے. جب وہ ایمان لے آیا تو اللہ تعالیٰ قرآن میں سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 4 میں یہ بات بتا رہے ہیں کہ بہت اچھا نمونہ ہے کہ ابراہیم اور اس کے ساتھیوں نے تمام کنٹری والوں کے ساتھ, کنٹری مین کے ساتھ, اس علاقے والوں کے ساتھ, کچھ بھی آپ کہہ لیں, کے ساتھ لڑائی, بغض, عدوت دل میں رکھنا شروع کیا. ہمارے پروفیسر صاحب نے بہت اچھے طریقے سے, جسے کہنا چاہیے, بات کو گھمایا, پولیٹیکل آنسر دیا ہے, بٹ انفیکٹ انہوں نے ایک بھی قرآنک آیت نہیں دی. میری پہلی آیت پریزنٹ ہے, بعد میں دوسری بھی دیتا ہوں, پلیز انہیں موقع دیتے ہیں. جی حسن صاحب. جی میں کچھ بولوں آپ سے؟ ہاں جی بالکل, میں چاہتی ہوں کہ آپ اگر یہ صحیح دیکھیں, میں نہیں جانتی اسلام, یہ زیادہ بہتر بتا پائیں گے آپ لوگ دونوں. جی ہاں جی ہاں, سنیے میں جو بتا رہا ہوں. دیکھیے دین جو ہے ہم نے جو لیا ہے وہ کن سے لیا ہے اور کن کا انٹرپریٹیشن ہے, یہ الگ الگ ہے. قرآن مجید میں 2 طرح کی آیتیں ہیں, بینات ہیں, متشابہات ہیں. اب آپ نے جو ہے وہ اپنے مذہب کو چھوڑ کے دوسرا مذہب اختیار کیا, یہ آپ کے اوپر ہے. یہ تو قرآن مجید خود کہتا ہے کہ تم اپنے دین پہ رہو, ہم اپنے دین پہ رہتے ہیں. لیکن یہ کہاں کہا ہے اس نے کہ صاحب ہم تمہیں تلوار اٹھائیں گے, تمہیں قتل کر دیں گے, ہمارا اگر نہیں مانو گے. سورۃ توبہ آیت نمبر 5, جب قرآن قل یا ایھا الکافرون والی بات آئی ہے, ایک منٹ سن لیجئے, ایک منٹ. جب قل یا ایھا الکافرون ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ایبروگیٹڈ ہے, قرطبی بھی جواب نہیں دیا. آپ کو یہ کہا کہ تم اپنے دین پہ رہو, ہم اپنے دین پہ رہتے ہیں, نہ تم میرے اوپر تلوار اٹھاؤ نہ میں تمہارے اوپر تلوار اٹھاؤں گا. سر آپ کو بتا دیا ہے, آپ کہاں سے دین لے رہے ہیں؟ کیا جواب دے دیا بتائیے؟ تفسیر رائٹر ہے, کس کو آپ مانتے ہیں؟ سر آپ یہاں پہ آ کے بھائی ہمارا تو دین کلیئر ہے, ہم تو دین, سنیے, سن لیجئے, بات سن لیجئے. آپ ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں, سنیے, پڑھا ہوا ہے. اب بس میں سن لیجئے. میں نے تو ایک بات یہ کہی, آپ ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں. آج بہت اچھا لگا مجھے کہ ایک پڑھے لکھے انسان سے میری گفتگو ہو رہی ہے, بات چیت ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ایک بہت آپ سے ریکویسٹ ہے, ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ جو ہے جب ابراہیم کا نام لیں, ایک بڑا نام ہے, اس کو عزت سے نام لیں, چاہے وہ کسی ہندو مذہب کا ہو, چاہے عیسائی مذہب کا ہو, چاہے یہودی ہو, چاہے مسلمان ہو.
کوئی پیغمبر ہے اگر کسی قوم کا تو اس کو آپ جو ہے وہ عزت سے نام لیجئے, آپ جو ہے وہ ادب کے ساتھ جو ہے وہ میں نے آگے ادب بات کے ساتھ کیجئے, حضرت بے آپ ادبی ٹاپک سے چینج بات کر رہے ہیں, مت میں نے ادب کے کیجئے. ساتھ نام لیا. قرآن کی آیت کی میں نے ڈائریکٹ ٹرانسلیشن بھائی پڑھی ہے, نہیں ٹرانسلیشن کے اندر کہیں پہ علیہ ابراہیم الصلوۃ بولا, والسلام نہیں لکھا ہوا, نہیں جیسے اور قرآن ابراہیم کے اندر بولا بھی نہیں لکھا تو ہوا. یہ پلیز نہیں. مدعے دیکھیے پہ ایسا آئیے. سنیے, میں آپ سے بتا رہا ہوں, قرآن سنیے, یہی بات بتا رہا ہوں آپ سے کہ دو